अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम सियासी गपशप के साथ हाजिर खिदमत है। 27 फरवरी 2024 मंगल का दिन है और चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे जा रही हैं। हमें अब इलेक्शन कमीशन सिखा रहा है कि आईन पाकिस्तान 1973 पर अमल दरामद करना है और कई मौक़े पे ऐसा है जैसे आईन पाकिस्तान 1973 पर अमल दरामद नहीं हुआ। सागडार आगे क्या बता रही हैं सदर के इलेक्शन के ऊपर, वो हमें सिखाएँगे। चलें, इनकी मर्ज़ी है, रोक तो कोई नहीं सकता इनको सिखाने से। नवाज शरीफ की दरख्वास्त पर फैसला महफूज और मखसूस नशिस्तों पर सिर्फ इलेक्शन लड़ने वाली जमातों का हक है। ये नून लीग का मौक़िफ़ है। नून ने वज़ीर आला पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के लिए वज़ीर आला और अपोजिशन लीडर के लिए उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर से इस्तीफ़े का क्यों मुतालबा किया गया? इमरान खान साहब और बुशरा बीवी पर 190 मिलियन पाउंड पे मैंने पहले भी जिक्र कर दिया, वो फ़र्द जुर्म आयद कर दिया और तफसीलात सामने आ गई हैं। इमरान खान साहब और से मिलने के लिए गौहर या शेर अफजल मरवत का ऑर्डर क्या किया है इस पर, और शेख रशीद पर एक ही इल्ज़ाम पर एक से ज़ायद मुकदमात जो खारिज करने की इस्तदा मुस्तरद होगी। जस्टिस सैयद मज़ाहर अली अकबर नकवी के खिलाफ रेफरेंस पर कार्रवाई की जाएगी। सबसे पहले ये बैकग्राउंड पे चल रहा है, इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन जो है, प्रेस रिलीज़ है 27 फरवरी 2024 की। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन ने की है, मीडियन कोऑर्डिनेशन एंड आउटरीच विंग है उनका। अब आइन का आर्टिकल 41 बैकग्राउंड पे चल रहा है। 41(4) के तहत सदर पाकिस्तान का इंतखाब आम इंतखाबात के इनकाद के बाद 30 अय्याम के अंदर करवाना लाजिम है। यही तो लिखा हुआ है 90 दिन के अंदर भी केयर टेकर का। अगर वक्त से पहले असेंबली लिखा हुआ है वहाँ भी, अच्छा यहाँ भी लिखा हुआ। और किसने लिखा हुआ है कि अब 90 दिन से ज़्यादा आप आगे ले जा सकते हैं? आपने मर्दमशुमारी के नाम पर इलेक्शन आगे ले गए, ये तो रिकॉर्ड के ऊपर है। क्योंकि आइन के आर्टिकल 91 और 130 के तहत तमाम असेंबलियों की पहली नशिस्त इंतखाबात के बाद 21 अय्याम के अंदर मुनक्कद होना ज़रूरी है। अब तो आईन पाकिस्तान एक रद्दी की टोकरी की शक्ल में तो नहीं मैं कहता, यानी इसको जब मर्ज़ी रख दें, उठा लें, जब मर्ज़ी रख दें, रास्ते आपके पास है। पंजाब तमाम मुल्क में इलेक्शन के इनकाद के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट ने आपको ब्लैंकेट इम्यूनिटी दे दी है, तो आप जो मर्ज़ी कर सकते हैं। 29 फरवरी 2024 को तमाम असम्बलियाँ वजूद में आ जाएंगी। अभी नोटिफिकेशन दे रहे हैं, वो कह रहे हैं कि 29 फरवरी को तमाम वजूद पे आ जाएंगी। 8 फरवरी से उन्होंने 21 दिन का जो मामला है वो उस तरह निकाला है। इस तरह से सदर के इंतखाब के लिए मतलूबा इलेक्टोरल कॉलेज की तकमील हो जाएगी। वजह यह है कि सेनेट के इलेक्शन जो है ना, अब सदर के इलेक्शन के बाद होंगे। इलेक्शन कमीशन मार्च 2024 को सदर के इंतखाब का शेड्यूल और पब्लिक नोटिस जारी करेगा। ये बैकग्राउंड पे चल रही है उनकी प्रेस रिलीज़। आइन के तहत कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए एक दिन मुकर्रर किया जाएगा और मुजवज़ा प्रोग्राम के मुताबिक 2 मार्च दिन 12 बजे तक उम्मीदवार अपने कागजात नामजदगी किसी भी प्रिजाइडिंग अफसर के पास जमा करवा सकेंगे। और तमाम ख्वाहिशमंद हजरात आज से कागजात नामजदगी इलेक्शन कमीशन सेक्रेटेरिएट इस्लामाबाद और सूबाई इलेक्शन कमीशन पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान से हासिल कर सकते हैं। और मज़ीद मालूमात और रहनुमाई के लिए इलेक्शन कमीशन सेक्रेटेरिएट के टेलीफोन नंबर पर रब्ता किया जा सकता है। ये इलेक्शन कमीशन ने जो है ना सारी सूरत हाल जो है ना वो सामने रख ली है। अब मखसूस नशिस्तों पे आज भी इलेक्शन कमीशन ने इस पे हेयरिंग की, आज से कल पर चली गई है और बहस अली ज़फ़र ने बहस की है। बाकी सब लोगों ने भी इस पर डिटेल बहस हुई है और सवाल बड़ा सीधा सा है। आइन का आर्टिकल 51 बड़ा क्लियर है। इस पे जो मुस्लिम लीग नून कहती है, वो कहती है इस पे उन्हीं का हक है जिनकी जमातों का हक है जिसने इलेक्शन जीता हो। पूरा स्केजुअल दिया हुआ है आइन के आर्टिकल 51 के तहत। उसमें बताया हुआ है इतनी सीटें होंगी, उसके इतने प्रोपोर्शनेट के मुताबिक आपको मिलना है। अब तो टोटल असेंबली में से मिलना है। तो यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन जीती है, आपने ज़बरदस्ती उसको इलेक्शन सिंबल लेके आपने कहा जी पार्टी नहीं है। पार्टी तो मौजूद है अपने सामने और इस पर आगे
معاملہ جائے گا کوٹوں میں الٹیمیٹلی الیکشن کمیشن کا تو ذہن نظر آ گیا وہ کیا ہے. اور سنی اتحاد کونسل کی حد تک وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو تو نشست ہی نہیں جیتی، یہ نشستیں نون لیگ کو دی جائیں. یہ اعظمدید تھرڈ یا مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے، لیکن آئین بڑا کلیئر ہے اس کے اوپر. 91 کے تحت بھی یعنی وہ ڈیٹ آگے پیچھے ہے، پہلے مخصوص نشستیں تو دے نا متعلقہ پارٹی کو. اب ایک فراڈ کے ذریعے آپ کسی کو نشستیں دے دیں اور وہ الیکشن کرا کے جیت جائے، کل کوٹے کہیں کہ نہیں یہ غلط ہے، تو یہ تو انتظار کرنا پڑے گا نا آپ کو جب تک. اور آپ آرام سے جس پاکستان تحریک انصاف کی نشستیں انہیں دیں وہ تاکہ جھگڑا ہی نہ رہے. کیوں جھگڑا رہے؟ ان کا حق نہیں ہے، کسی نون لیگ اور باقی کسی سیاسی جماعت کا حق نہیں ہے. صدر پاکستان کا الیکشن کا جو پروسیس ہے وہ تو اپنی جگہ موجود ہے، اس پہ میں پہلے تفصیلی بات کر چکا ہوں. مسلم لیگ نون نے وزیر اعلیٰ اور اپوزیشن لیڈر خیبر پختونخوا کے لیے امیدواروں کا اعلان کر دیا ہے. خیبر اختیار ولی نے ڈاکٹر عباد اللہ جو ہے نون لیگ کے امیدوار ہوں گے، اور اپوزیشن لیڈر کے لیے بھی ڈاکٹر عباد اللہ کو نامزد کیا ہے. اب ANP پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان سے رابطہ کر لی ہے. ANP پیپلز پارٹی نے مشاورت کے لیے وقت مانگا ہے. دوسری جانب سیکرٹری جنرل PTI ملک حبیب نور نے کہا کہ نون لیگ سے مشاورت مکمل کر لی ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے نا پارلیمنٹیرین کی بات ہو رہی ہے، یہ نہ سمجھیے گا PTI. ڈاکٹر عباس اپوزیشن لیڈر کے لیے بہترین امیدوار ہیں، اور ہماری جماعت نے نون لیگ کے حق میں فیصلہ دیا، یہ انہوں نے کہا ہے. چیف الیکشن کمشنر سے استعفیٰ کس نے مانگا ہے؟ وہ مسلم لیگ نون کی سینیٹر سعدیہ عباسی نے کہا. انہوں نے کہا اگر خدیجہ شاہ رہا ہو سکتی ہیں تو یاسمین راشد، صنم جاوید اور دیگر کا کیا قصور ہے؟ انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے بڑا مطالبہ کر دیا. جسٹس سعید مظہر علی اکبر نقوی کے خلاف کارروائی جو ہے 29 فروری کو اجلاس ہوگا، اور جمعرات والے دن سابق جج جسٹس مظہر علی نقوی کے خلاف ریفرنس پر مزید کارروائی آگے جائے گی، یعنی اس چیز کو آگے بڑھا کر لے کر چلنا چاہتے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست پر جو عمران خان کے وکلاء فیملی سے ملاقات کی اجازت توہین عدالت کیس میں جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا آپ اپنی اس درخواست کو اس حد تک محدود کریں اور اس درخواست پر مناسب آرڈر جاری کیے. پوچھا کہ ملاقات کی اجازت کیوں نہیں دی گئی؟ اس پہ شیر افضل اور بیرسٹر گوہر انہوں نے کہا جی ہمیں نہیں ملاقات دی، اس عدالت کے حکم کے بعد اجازت تو دی جا رہی تھی. اس پہ کہا گیا کہ بس گزارا ہی تھا، کسی کو جانے دیتے ہیں کسی کو نہیں. اور عمران خان صاحب کی اہلیہ کو 20 دن سے ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ ہم آپ کو اس درخواست کو اس حد تک محدود رکھیں گے جس درخواست پر مناسب آرڈر جاری کریں گے. شیخ رشید نے ایک اچھی درخواست دی تھی، عمران خان صاحب بھی یہ درخواست پہلے دے چکے ہیں کہ ایک ہی طرح کے الزامات پر ایک سے زائد مقدمات خارج کرنے کی استدعا جو ہے وہ مسترد کر دی ہے. جسٹس طارق محمود جہانگیری نے سماعت کی ہے، سندھ پولیس کے DSP دوران سماعت عدالت میں پیش ہوئے اور تھانہ موچکو میں درج کیے مقدمے کی رپورٹ پیش کر دی. عدالت نے DSP سے استفسار کیا کہ رپورٹ IG سنگھ اور متعلقہ SP کی مشاورت سے بنی ہے، اور انہوں نے کہا ان دونوں افسران کی مشاورت کی تصدیق کر دی ہے، لیکن عدالت نے یہ بات جو ہے وہ خارج کر دی ہے. میری خود سمجھ سے باہر ہے، ایک ہی اکرنس کے ایک ہی انسیڈنٹ کے ملٹیپل FIRs تو ہو نہیں سکتی ہیں. اس میں سپریم کورٹ کی ججمنٹ آ چکی ہوئی ہیں. عمران خان صاحب اور اہلیہ بشرا بی بی پر فرد جرم عائد کر دی ہے. 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت ہوئی. جو جج ہیں جاوید رانا نے اڈیا ضلع میں کیس کی سماعت کی اور فرد جرم عائد کر دی ہے. صحت جرم سے انکار کیا ہے کہ یہ بنتا نہیں ہے، اور 5 گواہان کو آئندہ سماعت پر طلب کر لی، اور کیس کی سماعت 6 فروری تک ملتوی ہو گئی ہے. الیکشن کمیشن نے NA 15 جو ہے نواز شریف کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. یہ مانسرا سے درخواست ہے. آرگومنٹ بابر اعوان نے کی ہے، میں ان آرگومنٹ سے اتفاق نہیں کرتا، یعنی وہ ایک طرف خود ہی راستہ دے رہی ہیں کہ الیکشن ٹرائبیونل کی طرف جایا جائے. یہ معاملہ الیکشن ٹرائبیونل کا نہیں، یہی ختم ہونا چاہیے. یعنی یہ الیکشن ٹرائبیونل کے جانے کی پھر تو سارے کے سارے جتنے آپ کے معاملے پینڈنگ پڑے ہیں وہ بھی سارا یہی ہوگا کہ سارے الیکشن ٹرائبیونل جائیں. یہ صفدر اعوان نے اور نواز شریف دونوں کے وکیل پیش ہوئے اور 15 فروری کو RO رپورٹ مانگی. 650 صفحات کی RO رپورٹ دی گئی. ہمارا کیس اب RO کی رپورٹ کے ریکارڈ پر ہوگا، یہ انہوں نے
عدالت کے سامنے، الیکشن کمیشن کے سامنے رکھا ہے، معاملہ پھنس گیا۔ لیکن آج بابر اعوان کو آرگومنٹ الیکشن ٹرائبیونل کی طرف سے توجہ نہیں دینی چاہیے تھی۔ اس سے اب سارا معاملہ جو ہے نا وہ الیکشن ٹرائبیونل کی طرف ہی اپنا چلا جائے گا، اور معاملہ پھر وہی لگتا ہے فیصلہ کریں گے۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔